نئے جذبوں نئے خوابوں کو جگاتا ہے، صبح کی آواز ہنسی ہمارے ساتھ ہے، منصور اور ندا کے ساتھ۔ السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان منصور ساحر اپنے پروگرام وینس مارننگ وائبز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دسمبر آ گیا ہے، جہاں دسمبر اپنے ساتھ سردی کی سوغات لاتا ہے، میووں کی سوغات لاتا ہے، گاجر کے حلوے کی سوغات لاتا ہے، وہیں ہمارے اس پیارے سندھ کے کلچر ڈے کی بھی سوغات لے کر آتا ہے۔ آج سندھ کلچر ڈے ہم منا رہے ہیں۔ یہ پروگرام آپ ہمارا کل دیکھیں گے، آج سنڈے ہے، ہم اس کو ریکارڈ کر رہے ہیں۔ کل یعنی منڈے کو ہمارے مارننگ شو میں آپ یہ پروگرام دیکھیں گے۔ اور آج ہم نے سندھ کے کچھ سپوتوں کو بلایا ہے، معاملات کو بہتر کریں گے، بات کریں گے، خوشیاں منائیں گے، خوشیاں بانٹیں گے۔ جی ندا، بالکل بالکل ایسا ہی ہے۔ ویلکم ٹو ایوری ون مارننگ وائبز منصور ود ندا کے اندر۔ اور آج کا جو ہمارا اسپیشل شو ہے وہ
सिंधी कल्चर डे के ऊपर है, और जो कि हर साल हम सब ही अपने अपने तरीक़ों से उसे इंजॉय करते हैं, मनाते हैं। और मेरे, मंसूर और पूरे वीनस टीवी की जानिब से आप सबको सिंधी कल्चर डे बहुत बहुत मुबारक हो। और नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा क्योंकि हमारी सांस फूल गई है, हमने पूरा दम लगाया है, क्योंकि ये जज्बे जो हैं वो आपकी फीलिंग्स के साथ होते हैं, आपके अंदर से निकलते हैं। जब आप किसी अपने के साथ मिलते हैं, जैसे हम इस नगमे के साथ मिले, तो हमारी सारी तवानाइयां साथ थीं। तो हाजिर होते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक टू नाजरीन। ब्रेक से वापसी आ चुके हैं, और इसी के साथ साथ ही आज हमने अपने सेट के ऊपर नए नए सितारों को जमा किया है, और सिंधी कल्चर डे के हवाले से मंसूर ने कुछ तैयारियां की हुई हैं। तो मंसूर से पूछते हैं कि उन्होंने क्या तैयारियां की हुई हैं। जी, हमने तैयारियां कुछ इस तरह की हुई हैं मैडम कि हमने कुछ अपनी एक ख़ास हमारी दोस्त है जीनत खास खेली, उनको हमने आज बुलाया है, और वो अभी आपने देखा हमारे साथ शरीक भी थी इस शो के आगाज़ में, और वो जो है वो हमारे लिए ख़ास तौर पर कुछ सिंधी पकवान जो हैं वो बना रही हैं। अच्छा। और शो के बाद जो है वो आपको खाने को भी दिए जाएंगे, क्योंकि ये जो हवाला है ना सिंधी कल्चर डे का, ये एक तरीके का एक सकाफती ईद है हमारी। हम इस कल्चर डे को इसी तरह मनाते हैं कि जैसे हम अपने त्यौहार को मनाते हैं, अपनी ईदों को मनाते हैं। तो ये जो कल्चर है, ये जो हमारी सकाफत है, सिंध की सकाफत है, ये आज इसकी ईद है। तो हम ईद मना रहे हैं आज, अच्छे अच्छे पकवान जो हैं वो खाने को मिलेंगे। और हमारे दोस्त हैं एक सरवर सोमरो साहब हमारे साथ बैठे भी हैं, वो मिठाई का डब्बा वब्बा भी लेकर आए हुए हैं। सुना नहीं लेकर आए हैं तो ले आएंगे, कोई ऐसी बात नहीं है, अभी बहुत वक्त है। नाजरीन, मैं अपने मेहमानों का तारुफ कराता चलूँ। आज हमने कोशिश की है कि मुख्तलिफ शोबाजात से कुछ ऐसे दोस्तों को अपने साथ बिठाया जाए कि जो हमें इस सिंधी कल्चर डे के हवाले से अवेयर भी कर सकें और उनके साथ अच्छी अच्छी गुफ्तगू भी कर सकें। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सियासतदान हैं, बहुत सोशली बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, एरज मिर्ज़ा भाई। अस्सलाम वालेकुम। अदा खुश आयो? दुआ तव्हांजी, तव्हां ॿुधायो ठीकु लॻा पियो? अल्हम्दुलिल्लाह, दे आला वाल। तव्हांखे मुबारक हुजे सकाफ़ती ॾियारो। तव्हांखे भी महिरबानी। तो जितनी सिंधी आती है उतनी बोलूंगा नाजरीन। ये देखें हमारा अलमिया है, मुझे इस बात को कहने में कोई आर नहीं है कि जो उर्दू बोलने वाले सिंधी हैं उन्हें भी मुकम्मल सिंधी आनी चाहिए। जहां जिस सूबे के साथ आप जुड़े हुए हैं, यहीं से दिल को भी जोड़ें, यहीं से मामलात को भी जोड़ेंगे तो ये सूबा तरक्की करेगा, आपका शहर तरक्की करेगा, आपका मुल्क तरक्की करेगा। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट, और मतलब जिनका मैंने जिक्र किया ना वो मिठाई वाला, तो वो आप भी नहीं भूलिएगा, मैं भी नहीं भूलूंगा। सरवर सोमरो साहब, ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, आपको खुशामदीद कहते हैं। तव्हांजी महिरबानी है, तव्हांजी विनस्टी जी महिरबानी कि असांखे असांजे सकाफ़ती ॾियारे तव्हां घुरायो। तव्हांजी महिरबानी अदा। तो नाजरीन, ये जो सिलसिला हमने जोड़ा है, ये शायद इसी हवालों में जोड़ा है कि हम ये चाहते हैं कि जो सकाफत का हवाला है ना निदा, मैं कहीं पढ़ रहा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्के से मदीने की तरफ हिजरत करके जाते हैं तो वहां बच्चियां जो हैं वो दफ लेकर उनका इस्तकबाल करती हैं। तो जिससे ये वाजे, अच्छा वहां पे आप मना नहीं फरमाते हैं उनको, क्योंकि वो उनके कल्चर का हिस्सा है। तो मजहब और शरीयत भी जो है वो कल्चर को पाबंद नहीं करती, कहीं जर्ब नहीं लगाती, इसको भी स्पेस मिलता है। जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। और इसी के साथ साथ ही मंसूर, अभी आपने कहा कि हमारे बैक स्टेज आपकी एक फ्रेंड है और वो हमारी टीम का पार्ट भी हैं। एक नहीं बल्कि हमारी जितने भी टीम का पार्ट है यहाँ पे वो सभी सेलिब्रेट भी कर रहे हैं,
کچھ لوگ یہاں پر جو پراپر اجرک والی ڈریسز بھی پہن کے باہر گھوم رہے ہوں گے, پکوان بھی پک رہے ہوں گے, مگر یہی چھوٹی چھوٹی خوبصورتی ہے جو کہ اگر آپ دیکھی جائے نا تو سب مل کر سیلیبریٹ کرتے ہیں, ہمیں ہمارے کلچر کے بارے میں معلوم ہوتا ہے. ورنہ کس طریقے سے پتہ چلے گا؟ اگر آپ نارمل لائف کے اندر دیکھیں تو سندھی کلچر ڈے صرف ایک ڈے بن کے رہ گیا, مگر نارمل ڈیز کے اندر کوئی بھی اس کے اوپر بات نہیں کرتا ہے. نارملی آپ نے سندھی بولنے کے بارے میں بولا تو وہ نہیں بولی جاتی ہے عام لفظوں کے اندر. دیکھیں اگر آپ کسی بھی ادارے میں جائیں یا کسی بھی جگہ پہ جائیں تو اس کا یوز نہیں ہوتا ہے. مجھے خود کو بھی یاد ہے جب تک میں اسٹڈیز کر رہی تھی تب تک میں نے سندھی پڑھی ہوگی, ادروائز پھر بیچ میں جب کوئی شوٹس وغیرہ لیکن ہم یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ ٹرینڈ چلنا چاہیے اور سندھی ضرور آنی چاہیے. ہم اپنے دوسرے مہمانوں کا بھی تعارف کرا دیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں حمزہ آرائیں, ہمارے دوست, ہمارے بھائی اور سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں, بہت کام کرتے ہیں, بہت آپ ان کو دیکھتے ہوں گے. اور سوشل میڈیا کا جو حوالہ ہے نا وہ بہت ہی اہم حوالہ ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو اسکل ڈیولپمنٹ کے حوالے ہیں وہ بھی بہت اہم ہوتے ہیں. میکس گرین کے سی ای او منصف لاشاری صاحب بھی ہمارے درمیان موجود ہیں. ادا تھینک یو سر, وڈی مہربانی. تव्हां بہترین हिकिड़ो मेलो मचायो आहे ऐं हिन डे जी इहा ई ख़ुशूसियत आहे त तमामु लैंग्वेज जा ऐं तमामु क़ौमुनि जा माण्हू हिकिड़े प्लेटफॉर्म ते हिकु अजरक जे झंडे में एक गुलदस्तो बणिजी करे कमु कंदा आहिनि. اور ادا یہ جو ہم آج کلچر ڈے منا رہے ہیں, ہم نے کوشش یہ کی کہ مختلف شعبہ جات سے لوگوں کو اس میں ہم بلائیں. آپ کا ایک خاص حوالہ ہے, سائیں کا ایک خاص حوالہ ہے, سرور بھائی اپنے صحافتی فیلڈ کے جو ہے سمراٹ ہیں, اسی طرح میرا بھائی حمزہ جو ہے وہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہے. تو اب کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس آپ سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں بھائی جان. باقاعدہ سندھ کا جو حوالہ ہے وہ آج نہیں, 100 سال نہیں, سینکڑوں سال سے, ہزاروں سال سے صرف امن اور محبت کا گہوارہ ہے. کوئی دو رائے نہیں ہے اس میں کہ ہمارے اس سرزمین پر, ہمارے اس سندھ دھرتی پر ہمیشہ محبتوں کی آبیاری ہوئی ہے. آج بھی ضرورت اس امر کی ہے کہ اسی محبتوں کو فروغ دیا جائے, اور شاید یہ کلچر ڈیز جو ہوتے ہیں ہمارے ملک میں یہ اسی لیے ہوتے ہیں کہ ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے جڑیں. کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وآل محمد. پہلی تو بہت اچھی آپ نے بات کی کہ جو ہے یہ جو سندھ کی جو ثقافت ہے یہ ہزاروں سال, 5000 سال پرانی تو خیر کتابوں میں بھی ہے, لیکن شاید اس سے بھی پرانی ثقافت ہے. بہت سی چیزیں ایسی آرکیالوجی میں ایسی چیزیں بھی ملی ہیں. ابتدائی ترقی یافتہ تہذیب کا جو حوالہ ہے وہ ہم سے جڑتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, دوسری بات, سندھ اپنی ثقافتوں میں سب سے پہلی اور اولین چیز محبت, پیار, زندہ باد, بھائی چارگی اور ایک دوسرے کے ساتھ مذہبی, سیاسی, سماجی ہم آہنگی, جو آج کے دور میں ہم کھو چکے ہیں بہت حد تک. مطلب اتنا اس حد تک کھو چکے ہیں کہ جو ہے ابھی تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہے آپ کسی کو کچھ بول دیں تو سوشل میڈیا, جیسے ہمارے بھائی بیٹھے ہیں وہ تو ان کو تو روزانے ہم تو خیر فیس کرتے ہی ہیں, لیکن یہ ان کو زیادہ پتہ ہوگا. آپ نے کسی کے خلاف کوئی بات کر دی, آگے سے 500 لوگ شروع ہوتے ہیں, وہ باقاعدہ گالی گلوچ, باقاعدہ مقصد مس یوز آف لینگویج, وہ اس حد تک چلے گئے, پتہ نہیں کیا ہو گیا. اچھا, میں کسی سیاسی جماعت کو فوکس نہیں کرنا چاہتا. ایک خاص ٹرینڈ ہے, ایک جماعت کے لوگ جو تھے ان کو خاص طور پہ سوشل میڈیا بریگیڈ کا نام دیا گیا کہ بھائی کہیں بھی کوئی بات ہو اور آپ نے سب نے ایک ساتھ ہی جو ہے شروع ہو جانا. وہ ہمارے ایک بھائی ہیں منصور علی خان, ان کو نام اس لیے لے رہا ہوں کیونکہ انہوں نے ان کو بڑا اچھا نام دیا, لونڈے لپاڑے. اور وہ مسلسل بغیر نام لیے بہت مطلب آپ نہ کوئی تحقیق کرتے ہیں نہ اس کو کوئی دیکھتے ہیں کہ یہ اتھینٹک ہے نہیں ہے, بس آپ شروع ہو جاتے ہیں. تو کائنڈلی پلیز اللہ کا واسطہ ہے, خاص طور پر میں سندھ میں بسنے والے, کراچی اور دیگر شہروں میں بسنے والے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں نا, میں خاص طور پہ ان سے کہوں گا کہ بھائی تصدیق بہت ضروری ہے. کوئی بھی چیز آپ کے سامنے آئے نا, آپ اس کی تہ تک جائیں, اس کو کھولیں, پڑھیں, اس کے پیچھے کا بیک گراؤنڈ چیک کریں. یہ جو ٹوٹا آپ کے سامنے آ جاتا ہے نا, اس پر آپ بولنا نہ شروع کر دیں. اس کے پیچھے دیکھیں, آگے دیکھیں وہ کیا تھا, وہ بات کہاں سے. مطلب اگر آپ نے مجھ سے کوئی سوال کیا ہے سندھ کی ثقافت, اب میں آپ کو بولوں یار وہ تو بہت پرانی ہے, اب وہ پرانی اور بہت پرانی, یا اس کو میں اسپیسیفک کر دوں کہ ہزاروں سال پرانی. صحیح. اچھا, وہ پرانی تو ہے لیکن وہ پرانی کس خوبصورتی میں ہے,
کس چیز میں ہے, کس وجہ سے ہے, کس وجہ سے آج تک ہم اس سے جڑے ہوئے واہ واہ. ہیں, کس وجہ سے میں اردو سپیکنگ ہوتے ہوئے بھی سندھی بولتا ہوں, واہ واہ, کس وجہ سے اردو سپیکنگ ہوتے ہوئے بھی میں یہ اجرک پہنتا ہوں, زندہ باد. صحیح ہے, کس وجہ سے آپ اردو سپیکنگ ہوتے ہوئے یہ پیغام دے رہے ہیں کہ ہم سب کو سندھی سیکھنی چاہیے. کوئی نہ کوئی تو ایسی بات ہے نا اس ثقافت میں, کوئی نہ کوئی تو ایسی چیز ہے نا جو دوسرے کو کھینچ رہی ہے. یہ میرے بھائی بیٹھے ہیں, ان سے میرا 15-20 سال پرانا واسطہ ہے, جو آپ کے دوسرے مہمان ہیں ان سے بھی 15-20 سال, اور یہ سب سندھی ہیں, میں اردو سپیکنگ ہوں, لیکن ہم جب ملتے ہیں تو ایسے ہیں کہ میں بھی سندھی ہوں, یہ بھی سندھی ہیں, کیونکہ سندھ سب کے لیے ماں ہے. واہ جی واہ, واہ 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 واہ. سندھ صرف اور صرف سندھیوں کی ماں نہیں ہے, سندھ کو جو اپنائے گا یہ دھرتی اس کی ماں ہے, یہ اس کو پالے گی, اس کو اپنا خون اپنا دودھ پلائے گی, اس کو سینچے گی, اس کو بڑا کرے گی, اس کو طاقتور کرے گی. کیا کہنے. اور یہی پیغام ہے کہ آپ برائے مہربانی اپنی دھرتی سے اس ماں سے پیار کریں, جیسے آپ اپنی حقیقی ماں سے پیار کرتے ہیں, اس دھرتی سے پیار کریں, پیغام دیں یہی سب کو. آج کے دن کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ خدا کا واسطہ, یہ ہاتھ جوڑے ہوئے, اللہ کا واسطہ, کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی, کسی بھی قسم کی یہ مذہبی دہشت گردی ہو, اور کسی بھی قسم کی ایسی چیز جو کہ انسانیت کے برخلاف ہے, اس کی مذمت کریں. بالکل ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. سرور بھائی کتنی اچھی بات رج مرزا بھائی کر رہے ہیں کہ یار یہ جو ڈیوائیڈ والا حوالہ ہے نا, یہ جو تقسیم کرنے والا حوالہ ہے, خدا کا واسطہ اس کو بند کرو. سندھ کی ترقی اس بات میں ہی مضمر ہے کہ آپ نے یہاں پہ بسنے والی تمام اکائیوں کو, وہ کوئی بھی زبان بولتے ہیں, جو بلوچی زبان بولتے ہیں وہ بھی سندھی ہیں, جو اردو زبان بولتے ہیں وہ بھی سندھی ہے, جو یہاں کے رہنے بسنے جینے مرنے والے پنجابی ہیں, پٹھان ہیں, سرائکی ہیں, اور زبانوں کے بولنے والے ہیں, جن کا جینا مرنا سندھ سے جڑا ہے, وہ سندھی ہیں. تو جب تک آپ ملیں گے نہیں, یہی ہمارے اس کلچر ڈے کا پیغام ہے. بالکل سر, یہی ہمارا پیغام ہے. اور سب سے پہلے جو آپ نے بات کی تھی کہ ہم جو ہے سندھ میں رہنے والے سندھی ہے, اور جو بھی ہے تمام قومیں اپنا کلچر ڈے مناتی ہے. آپ یقین کریں جب ہمارا کلچر ڈے جو آج ہمارا ہو رہا ہے, ہم سے زیادہ ہمارے اردو اسپیکنگ بھائی, مطلب جو جی پنجابی, میں آپ کو کیا بتاؤں, تمام قوموں والے ہمارے بھائی ایز اے پاکستانی, وہ بہت اچھا لگتا ہے. وہ اتنا پروموٹ کرتے ہیں, ہم یقین کرو کہ ہمیں ہمارے اجر کے کم پڑ جاتی ہے کہ یار اجر کے نہیں ہوئے, ہم لیتے رہتے ہیں اس سے لے بھائی اجر بھائی فون کیا ہے, اجر کے کون ہے, مطلب اتنا کرتے ہیں, اتنا پیارا ہوتا ہے. میں پیغام یہ دینا چاہوں گا کہ جس طرح ہمارا سندھ سے کور ڈے منایا جاتا ہے, اس طرح دوسرے بھی ڈے منائے جاتے ہیں, ہم بلوچوں کے بھی جاتے ہیں, پٹھانوں بھی جاتے ہیں. تو یہ سب ایک خوبصورتی ہے, سندھی پٹھان پنجابی, یہ پاکستان کی خوبصورتی ہے. واہ واہ, ٹھیک ہے نا. گلدستہ تو سب سے مل کے بنتا ہے نا, ہم گلدستہ پھول ہیں, پھول سے یہ سب کو میں پھول ہے, اور ہم پھول سے گلدستہ بنے. بالکل ایسا ہی, بس یہ بالکل. مگر آپ کو ایسا نہیں لگتا سرور بھائی کہ اس ثقافت کو نا ہمیں صرف ایک ڈے کے طور پہ نہیں منانا چاہیے, کیونکہ یہ ثقافت ہے محبت اور اخوت کا پیغام. اس کو نارمل لائف میں اگر ہم شامل کر دیں تو کتنا اچھا ہو جائے. میڈم کیا زبردست بات کر دی آپ نے. میڈم نہیں, اس کو تھوڑا سا آگے بڑھا لیں. میڈم کہہ رہی ہیں کہ یہ جو آج کا پیغام ہے, یہ ہم آج کے دن کے لیے مخصوص کر کے دوبارہ نہیں کھولیں 1 سال بعد, اس کی ترویج کریں, اس کو عام کریں, امن اور محبت کے پیغام. سر میں تو کہوں گا صوفیاؤں کی سرزمین ہے. واہ واہ. صاحب شاہد رتی بھٹائی صاحب کو دیکھیں, ستر سرمس کو دیکھیں, انہوں نے پیغام محبت کا ہی پھیلایا ہے. تو ہم تو دیتے ہیں, محبت ہی پھیلاتے ہیں. بالکل صحیح ہے. سوشل ایکٹیوسٹ حوالے جو اس وقت گفتگو ہوئی, یہ جو دن, اس دن کی مناسبت سے آپ سمجھتے ہو میرے بھائی کہ یار یہ دن جب آپ کلرفل حوالوں میں پیغام جاتا ہے, سب باہم شیر و شکر ہیں, اردو بولنے والے بھی, سندھی بولنے والے بھی, پنجابی بولنے والے بھی, باقی معاملات والے بھی, تو یہ کہیں آپ سمجھتے ہیں کہ یار اس کو اجاگر کیا جانا چاہیے سوشل میڈیا پہ, اس پیغام کو؟ جی منصور بھائی, سینئر دوست سارے یہاں پہ موجود ہیں, اور میں انہی چیزوں کو آگے لنک کروں گا کہ کچھ ایک المیہ یہ ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ اگر اوورال چاروں صوبوں کو اگر ہم کمپیئر کریں تو پنجاب میں کسی بھی قوم کا ہے تو وہ وہاں پہ خود کو پنجابی کہلواتا ہے, بلوچستان میں بلوچی کہلواتا ہے, اور اگر ہم ناردرن سائڈ پہ چلے جائیں تو خود کو پٹھان کہلواتا ہے. لیکن سندھ میں یہ ایک گیپ کس وجہ سے ہوا ہے, اس کو ہم بھی اپنے طور پہ کور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن جب یہ اقتدار دیارہ 7 دسمبر جب آپ دیکھیں گے تو اس میں آپ کو اس طرح کا کوئی گیپ نظر نہیں آتا. وہاں پہ آپ کو اردو اسپیکنگ بھی خود کو سندھی کہلاتا ہوا نظر آئے گا, پنجابی اسپیکنگ بھی کہلاتا ہوا نظر آئے گا. نہ صرف سندھ میں بلکہ پنجاب بلوچستان کے بھی دوست جو ہیں وہ اس میں کہلواتے ہوئے نظر آئیں گے, جو کہ واضح پیغام ہے کہ اگر ہم کچھ تھوڑا سا خود کو برداشت کریں اور ملنا چاہیں تو مل سکتے ہیں. یہ 7 دسمبر کا جو یہ ایک پیغام ہم سب ہوتے ہیں, تو یہ ایک واضح مثال ہے کہ یونٹی
جو ہے وہ قائم ہو سکتی ہے، لیکن اس میں ضرورت اس چیز کی ہے کہ ہم سب لوگ اپنا اپنا حصہ ڈالیں، بالکل صحیح ہے اور جب ہم وہ حصہ ڈالیں گے تو اس کے ریزلٹس ثمرات ضرور انشاءاللہ. منصف لاشاری سائیں، ادا سائیں، آپ کا بیسک حوالہ جو ہے نا وہ آلموسٹ یوتھ سے جڑا ہے، خاص طور پہ اسکل ڈیولپمنٹ کے جو حوالے ہیں آپ کے، میکس گرین آپ سی او ہیں، تو یہ سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے آج کا نوجوان آج کے دن کے حوالے سے میں چاہوں گا تھوڑا سا اس کی ذرا تفصیلی تشریح آپ کی زبانی چاہوں گا کہ آج جو نوجوان ہے اس کو جو پیغام آج جا رہا ہے، اسی پیغام کو اس نے سارے سال اپنے ساتھ اگر لے لیا تو سندھ محبتوں کی سرزمین ہمیشہ سے. جی بالکل بالکل منصور بھائی، اس بات کو کنٹینیو کریں گے کہ جو ہمارا یہ آج کا دن جو ہے وہ تمام قومیت کو آپ کو ایک دن ملانے کا ہے، اور یہ ملانے کا مقصد یہی ہے کہ ایکتا، اس کا ہم نے ایک سبجیکٹ ایکتا کے جان سے جانا جاتا ہے کہ آپس میں یقین محکم، آپس میں بھائی چارہ پیار محبت سے گزاریں. اسی سبق کو اس دن کو پھر کنٹینیو کریں تاکہ ان لوگوں کے آپس میں روابط بڑھیں، آپس میں اکائی بڑھے، آپس میں پیار محبت بڑھے، اور ایک دوسرے سے اچھے اچھے تعلقات بنے. بے شک. اور اس طرح ایک دوسرے کو، تمام قوموں کو، قومیت سے ہٹ کے یا مذہب سے ہٹ کے، دوسری چیزوں سے ہٹ کے، آپس میں سب کو ایک انسانیت میں ایک پیار محبت والا ایک پلیٹ فارم پیدا کرے. یہ ہے، اس لیے ہر ایک، جیسے اپنا ایرج بھائی اپنے پلیٹ فارم پہ اپنی فیلڈ میں ایک بہت اچھا کام کر رہے ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں. حمزہ بھائی آپ اپنے چینل پہ وینس پہ ایک بہت اچھا کام کر رہے ہیں. تو اسی لیے مختلف فیلڈ کے، مختلف طبقہ فکر کے لوگ جو ہیں وہ اپنے اپنے فیلڈ میں کام کر رہے ہیں. ہمارا جو ہے فوکس ہے وہ آج کے ینگسٹ کو، نوجوانوں کو اسکلز دے کر ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کریں تاکہ ایک پاورٹی ختم ہو، ایک غربت ختم ہو، اور ہر بندہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو اور کمانے کے قابل ہو. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کے ایجوکیشن پہ کام کر رہے ہیں. جیسے سندھ گورنمنٹ کا ہی پروگرام ہے، سید سردار علی شاہ ڈائریکٹر نان فارمل ایجوکیشن کے انیشیٹو سے جو بچے آؤٹ آف اسکول رہ گئے تھے بہت عرصے سے، 9 سال کی ایج تک، 9 سے 16 سال کی ایج تک جو بچے آؤٹ آف اسکول رہ گئے تھے کسی بھی وجہ سے، یا ڈراپ آؤٹ ہوئے ہیں یا اسکول نہیں جا سکے، ان کے نیئرسٹ اسکول نہ ہونے کی وجہ سے یا فیملی پرابلمس کی وجہ سے، غربت کی وجہ سے، ان کے لیے ہم اس وقت بھی عمر کوٹ میں، سندھ کے انٹیریئر میں، جہاں آؤٹ آف اسکول بہت زیادہ بچے تھے، اور تھر پارکر میں 60 سینٹر ہم چلا رہے ہیں، 60 اسکول چلا رہے ہیں تاکہ بچوں کو ایک کوالٹی ایجوکیشن دی جائے، ان میں ایک شعور پیدا کیا جائے، ان میں ایک قومی پہچان پیدا کی جائے تاکہ وہ قوم کے لیے بہت اچھا کر سکیں، ان فیوچر قوم کے لیے کوئی کام کر سکیں. ماشاءاللہ بہت اچھی کاوش ہے ان کی، کیونکہ ظاہر ہی ہے جب کوئی قوم تعلیم یافتہ ہوتی ہے، اس کے پاس شعور ہوتا ہے، تو یہ اس قوم کی کامیابی کی نشانی ہوتی ہے، اور وہ قوم ہر جگہ پہ اپنا لوہا منواتی ہے. ندا، میں تو یہاں تک اس بات کو کروں گا کہ منصف لاشاری بھائی جو ہیں وہ پیغمبروں کی سنت پر عمل پیرا ہیں. اللہ تعالیٰ نے اپنے جو معلوم 1,24,000 پیغمبر دنیا میں بھیجے ہیں، ان کا بیسک حوالہ یہی تھا کہ وہ کسی بھی طرح عوام کو شعور دیں. تو یہ جو کام منصف بھائی، اللہ تعالیٰ آپ کو صحت کے ساتھ سلامت رکھے، آپ بہت اچھا کر رہے ہیں. میں پھر ہم اپنے کلچر ڈے پر آتے ہیں کہ کلچر ڈے کا جو حوالہ ہے اس میں کیا کیا رنگ بکھیرے جاتے ہیں اور گھروں میں کیا کیا خوشیاں منائی جاتی ہیں، تھوڑا سا شیئر کریں نا ہمارے ناظرین کے ساتھ. بالکل، یہی اس اجرک کی یہی خصوصیات ہے، یہی خوبی ہے. ہم پروگرام سے پہلے ہی بات کر رہے تھے، اکثر لوگ پرانی چیزوں کو کچھ کم اہمیت دینا شروع کر سوائے جینز کے، یا پرانی جینز جو ہے وہ مشہور ہے، پرانی جینز پھٹی ہوئی کو بہت بڑی خوبصورتی سمجھتے ہیں، لیکن اس میں وہ خوبصورتی ہے، وہ اٹریکشن ہے، وہ خوشبو ہے کہ ہر بندہ پہننے کے ساتھ، لگانے کے ساتھ ایک پراؤڈ فیل کرتا ہے، الحمدللہ فیل کرتا ہے، اور اس کے ساتھ ایک عجیب سا لگاؤ ہوتا ہے، محنت ہوتا ہے. دیکھیں ہماری گورنمنٹ نے انہوں نے کچھ پریکٹس شروع کی کہ بھئی اجرک کی نمبر پلیٹ لگائی جائے یا اس قسم کی. کچھ لوگوں کو اچھا لگا، کچھ لوگوں کو برا لگا، ٹھیک ہے، لیکن اب میں سمجھتا ہوں اس سے اجرک کی شان نہیں بڑھی، اس نمبر پلیٹ کی شان بڑھ گئی ہے. بالکل اس کو ایک خوبصورتی ملی ہے، اس کے لوگوں کا ایک اٹریکشن بڑی ہے. وہ بات رہ گئی، پہلے کچھ آپ کہنا چاہ رہے ہیں وہ کر لیں، پھر میں واپس کھانے پکانے پہ آؤں گا. میں دیکھیں مسئلہ یہ
अजरक टोपी का ये जो दिन है, ये बेसिकली सिर्फ और सिर्फ एक साइन है, लेकिन एक टाइम ऐसा भी था कि ऐसा भी वक्त हमने देखा और हमारे भाइयों ने देखा कि टोपी अजरक पहनना जुर्म था, ऐसा भी टाइम था। लेकिन ये वही बात है कि सिंध की सकाफ़त और ये सिंध के लोग अपनी मोहब्बत से, अपनी मेहनत से और जद्दोजहद से इस लेवल तक पहुंच गए कि आज आप धड़ल्ले से किसी भी जगह टोपी और अजरक ये उस भाई। टाइम के हवाले से थोड़ा आप हमारे नाजरीन को बताएं, क्योंकि जाहिर ही है कि जो आज की जनरेशन हमारा शो देख रही है उन्हें इस बारे में शायद नॉलेज ना हो। देखिए जो लोग 90s में मेरे ख्याल से, हाँ वाह 90s, हाँ 90s, थोड़ा इशू थे। 90s में जो लोग कराची आए, जो सिंधी हमारे भाई, उनको लिए बड़ा प्रॉब्लम था ये कि जो है ना वो तो हमने तो खैर नहीं देखा क्योंकि, लेकिन वो बताते हैं कि हम लोग टोपी और अजरक बस में उतार के और जो है ना बैग में डाल देते हैं। रज भाई मसला ये था कि जब सियासत डोमिनेट करने लगती है ना, हाँ। जब सियासत डोमिनेट करने लगती वही है, बात है कि लोगों को लसानी बुनियादों पर, ऐसे ही ज़बान है, की बुनियाद बिल्कुल पर, ऐसे ही है, सियासी बुनियादों ऐसे ही पर इतना तफरीक, कर दिया था। इतना मुतफर्रिक तौर पे इतना अलग अलग कर दिया गया कि यार ये अगर ऐसा, इसने अगर ये पहना हुआ है ना तो ये सिंधी है और ये तुम्हारे साथ कभी सही नहीं हो सकता। ये तो हम जैसे लोग जब लोग मिले हैं आज के दिन में, आप देखें कितने ही ऐसे ख़ानदान हैं जो उर्दू स्पीकिंग है, पंजाबी हैं, लेकिन वो सिंधियों में रिश्ते कर रहे हैं, सिंधी पंजाबियों में, उर्दू स्पीकिंग में पठानों में रिश्ते कर रहे हैं। क्यों कि यही नस्ल आगे जाके बोलेगी ना यार मेरे नाना वाले तो सिंधी है, बिल्कुल ऐसे मेरे ही दादा है। वाले उर्दू स्पीकिंग है। बिल्कुल ऐसे ही है। भाई मुझे यहाँ कहने दीजिए कि ये सिंध की जो मट्टी है ना भाई लाशारी साहब, ये बहुत ज़ाकिर मट्टी है। इतनी पावरफुल मोहब्बत के हवाले रखती है कि कोई भी शख्स जो है वो यहाँ बहुत ज्यादा देर तक तफर्रका नहीं डाल सकता है। इंशाअल्लाह, कल भी हम एक इंशाअल्लाह। थे, आज भी एक है, इंशाअल्लाह आने वाले कल में मजीद एक होंगे। नाजरीन यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक टू नाज़रीन, ब्रेक से वापसी आ चुके हैं और इसी के साथ साथ ही हमारी गुफ्तगू चल रही थी कल्चर डे के हवाले से, मोहब्बतों के हवाले से। और हमारे जो मेहमान यहाँ पर मौजूद हैं इन्हें आप मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपने अपने जो ज़िम्मेदारियाँ हैं वो सर अंजाम करते हुए देखते होंगे, मगर आज के दिन के हवाले से जब हम सब एक जगह पे जमा हुए हैं तो मैं चाहूँगी कि आप सबको भी पता चले कि अपना अपना डे कैसे सेलिब्रेट करते हैं। हाँ जी, यहाँ से जाने के बाद क्या करना है, क्या मैंने वही अभी खाने पीने की से निकले ही नहीं है मैडम, असल में खाने पीने की बहुत अच्छा शौकीन सर, है। मैं खाने पीने पे नहीं हूँ, मैं इससे आगे कह रही हूँ। देखिए मसला ये है कि मुख्तलिफ हम तो खैर सियासी समाजी लोग हैं, तो रैली का एहतमाम होगा, लाजमी सी बात है, वो पूरा जुलूस लेके जाएंगे नाचते गाते हुए लोगों के साथ। जो लोग अपने किसी काम में होंगे उसको फ़ोन करके ज़बरदस्ती बुलाएंगे चलो साथ, क्योंकि वहाँ जाना है। प्रेस क्लब तक जाएंगे, फवारा चौक तक जाएंगे, फिर प्रेस क्लब पे रात को रंगारंग नाइट होगी, लोग सब सकाफती गाने चलेंगे, उस पर हम नाचेंगे, फिर वहाँ पर लोगों को मैं प्यार बांटेंगे दिल खोलकर, दिल खोलकर, और दिल लोगों को खोलेंगे। पैगाम देंगे मोहब्बत का। हाँ जी सरवर भाई। मंसूर भाई, मैं इसी बात को थोड़ा जी अदा, जी कंटिन्यू अदा। करूंगा हाँ सही। कि ये त्यौहार जितने भी हैं, आपका ईद हो, होली हो, दिवाली हो या अपना कल्चर डे, इस डे को या इसकी शनाख्त को हमें उजागर करने के लिए साल में एक दिन का त्यौहार इसीलिए बनाया कि जितने भी त्यौहार हैं वो आपस में मोहब्बत बांटने के लिए, आपस में ताल्लुकात बढ़ाने के लिए, एक दूसरे को सेलिब्रेट करने के लिए, एक दूसरे को विश करने के लिए वो होते हैं, ताकि उन लोगों को आपस में जोड़ा जाए। ये वाहिद प्लेटफॉर्म है जो आपको, जो छोटी मोटी नफ़रतें कम्युनिटी बेस पे हैं या छोटी लैंग्वेज बेस पे हैं या दूसरी चीज़ों की वजह से, उन सबको ख़त्म करने के लिए इस किस्म का त्यौहार है। यहाँ पर कोई
मजहबी डिफरेंस नहीं होता, कोई हिंदू नहीं होता, कोई ईसाई नहीं होता, क्रिश्चियन, कोई सिंधी नहीं होता, कोई पंजाबी नहीं होता, सभी इस त्यौहार को इसी वजह से इतने प्यार मोहब्बत से मनाते हैं। और इसका मकसद ही यही है कि आपस में ताल्लुकात बढ़ा के इसको पूरा साल के लिए एक अपने मोहब्बत पैदा की। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही मंसूर, मगर पता है मैं ना बहुत ज़्यादा ना क्यूरियोसिटी मुझे हो रही है ये जानने की कि जो हमारे तीसरे मेहमान हैं यहाँ बैठे हुए, वो कब से बैठे हुए, हम उनसे कुछ पूछ ही नहीं रहे। क्यों नहीं कि पूछ रहे? आपने पूछा, अपना- मैडम आप असल में नींद पूरी नहीं हुई आपकी, नहीं हम उनसे सर। गुफ्तगू कर चुके हैं। नहीं सर, मेरी अभी बातें काफ़ी सारी बाकी हैं। मैं ये जानना चाहती हूँ कि जो सोशल मीडिया के ऊपर काम करते हैं वो अपना डे कैसे मनाते हैं, सोशल मीडिया के ऊपर सोशल मीडिया के बारे कैसे डे मनाते हैं इस कल्चर डे को? हमारा दिन जो है वो बहुत ज़्यादा बिजी होता है, एक नाइट पहले से स्टार्ट हो जाता है, प्लानिंग करनी होती है। और इस बार तो हमारा एक मुंसिफ साहब भी साथ बैठे हैं, हमारा अभी प्रोग्राम है कि हम अराइंग कन्वेंशन है नवाबशाह में, वहाँ पे काफ़िले की सूरत में हम लोग जाएंगे, जिसमें ना सिर्फ सिंध से बल्कि पंजाब से, बलूचिस्तान से और आउट ऑफ कंट्री भी जो है हमारे पास मेहमान आ रहे हैं। उसके अलावा भी हमारे पास जो है, क्योंकि बेसिकली मंसूर भाई मैं बताता चलूँ तो हमारी जो अराई कम्युनिटी है वो पंजाबी कहलाती है, लेकिन जब से हम सिंध में आबाद हुए हैं तो हम खुद को पंजाबी नहीं कहलवाते। आपके भी दोस्त सिंधी अराई जो है सिंधी वो ही है, कहलवाते सही हैं। है। जो सिंध में रहने वाले हैं वो उन्होंने को अडॉप्ट किया और वो सिंधी बोलते हैं। तो जी। इसलिए हमारी कुछ आपको पता है कि घर पे भी वापसी जाना होता है, तो वहाँ पे भी कुछ प्लानिंग चल रही होती हैं, फिर रैलीज हैं, रिलीज के साथ साथ इवेंट्स हैं, सोशल इवेंट्स हैं, जिस रेंज में गैदरिंग्स हैं वहाँ पे भी टाइम देना पड़ता है, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है, मीडिया का है, तो बहुत एक बिजी जो शेड्यूल होता है। तो ये सोशल मीडिया का, और जब आप फिजिकली बाहर जाते हो कहीं पर भी सेलिब्रेट करने के लिए, तो वो जो उस बीच का जो डिफरेंस होता है और जो शेड्यूल का स्टक होता है उसे कैसे मैनेज करते हैं? बस मैनेज करना पड़ता है, क्योंकि जाहिर सी बात है जिम्मेदारी है, तो कुछ प्लानिंग्स पहले से सेट की होती है कि जिम्मेदारी तो है, मगर घर पे भाभी भी तो होती होंगी ना। नहीं, भाभी अभी नहीं है। हाँ बस भाभी ठीक अभी है। वाह, वेरी गुड वेरी गुड। जिनकी है उनसे पूछ लेते हैं, जिनकी है उनसे पूछ लेते हैं। ये अभी जिम्मा फारिग हैं। बुलाएंगे अरे वाह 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 वाह। लेकिन मंसूर भाई पहले से ये कि प्लानिंग की हुई होती है कि हाँ 10 इन्विटेशन है तो इनको देना पड़ता है, और कोशिश हमारी ये होती है कि जहाँ पे हमारे जाने से, मौजूदगी से कोई मस्बत तब्दीली आ सके। ऐसा नहीं है कि आप किसी इवेंट में गए और जाके बस बैठ के और आ गए। अगर हमारे जाने से किसी की लाइफ में कोई चेंज आ रहा है, हमारी सिंध धरती में अगर कोई भी हमारा रोल प्ले हो रहा है, तो फिर हमारे जाने का, हमारी मौजूदगी का जो है वो असल फ़ायदा है। तो इस तरह के इवेंट्स को हम पहली तरजीह पर रखते हैं। और कई बार ऐसे होता है कि जहाँ पे टाइम की बचत हो जाती है तो फिर दूसरे दोस्तों को दूसरे इवेंट्स में भी हम टाइम दे देते हैं। तो ये पहले सारी प्लानिंग होती है। अच्छा, ये कवर कर रहे हैं, इन फ्यूचर भी ये आगाह कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल सही। सरवर भाई कितनी भाग दौड़ लगती है खास तौर पे सहाफी दोस्तों की, कि वो एक इवेंट, दूसरा इवेंट, तीसरा इवेंट, तो शहर तो मंसूर भाई, पूरा इस वक्त जो कराची है वो पूरा रंग में रंगा हुआ है कल्चर डे के। मंसूर भाई ना पूछें, हाँ। नींद आराम नहीं सर, होती है। पूछना तो जरूरी है मैडम, वरना फिर तनख्वाह और काट ये है कि लेगी। जब 1 दिसंबर जब करीब आता है दिसंबर, तो हमारे इतने इवेंट होते हैं, एक दिन में यकीन करो 7-7 8 इवेंट, सही। और उसके बाद मेहमान, उसके बाद ऑफिस से फ़ोन आ जाते हैं, जी अजरक ले आओ, ये लो, मतलब एक दूसरे की जिम्मेदारी होती है। ये समझो कि हम रिपोर्टर भी होते हैं, न्यू मार्केट पहुँचे में टोपी अजरक लेके जा रहे हैं। अच्छा जी। इस तरह सब बिजी होते हैं, क्योंकि स्टूडियो फुल होते हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम सेलिब्रेट, लोग आते रहते हैं, मुख्तलिफ सियासी समाजी लोग आते रहते हैं। सीओ साहब को अजरक पहना दी, रिपोर्टर को पहना दी, डायरेक्टर, मतलब एक अजीब होता है। और सबसे खूबसूरती मेरे इलाके में ये होता है कि वहाँ पर सुबह सुबह बच्चे ना ऊँट गाड़ी पे वो निकलते हैं, हाँ वो बड़े 1 टन के मासूम बच्चे बच्चियाँ, वो एक उनका एक माशाल्लाह। और उसके बाद वो जब वहाँ से आते हैं, उसके बाद हमारे घर में बनती है सिंधी बिरयानी। वाह, उसके बाद तो भाई वो पेट भर के खाते हैं। उसके बाद हम होते हैं प्रेस क्लब पे। तो मतलब आफ्टर शो आप हमें सिंधी जी बिरयानी बिल्कुल खिला रहे हैं? खिलाएंगे आपको, क्यों नहीं खिलाएंगे। जीनत खासकैनी को लगाया इस काम पे, हमने अपनी जो है वो हमारी ऑफिस कुलीग हैं, और हमने उनको कहा है कि जी आज के जो त्यौहार हैं, त्यौहार के हवाले से रिवायती खाने हैं, तो बस वो त्यौहार है तो त्यौहार के खाने हैं, और उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन है सरवर भाई का। सरवर भाई जो है वो सरवर भाई पल्ला मछली का हवाला बताओ ना यार, पल्ला मछली खिलाने कब लेके चल रहा हूँ सर बस आप जाने हैं आप, पल्ला मछली क्या बात है सर? पल्ला मछली खिलाऊं तुम्हें दरिया के किनारे, है ना? पल्ले की सर, पल्ले की क्या हम बात है। सिंध में रहने वाले सिंधी मेहमान नवाज हैं सारे। बिल्कुल। अच्छा, पल्ले की एक खूबसूरती ये है कि आपको पता है वो दरिया की मछली है, और ये वहाँ से आती है, जब समंदर में पानी गिरता है दरिया का, तो वहाँ से ये
उल्टा जलती है। अच्छा जी, ये ताकतवर मछली है ताकतवर बहुत। मछली होती है ये, मतलब पानी जहाँ से आ रहा है उसके अपोजिट चल जाती ये है। अंडे ये असल में इसकी हैचिंग का टाइम होता है ना, ये ऊपर जाकर अब दरिया के उस पर छोर पे अंडे देती है, ठीक, फिर जब बच्चे होते हैं तो वो फिर दोबारा समुद्र की तरफ जाते हैं। ओके। ये कुदरत का ऐसा निज़ाम है और इसके मसल कहते हैं बहुत ताकतवर मछली है, लेकिन आम आदमी के बस का काम नहीं है उसको खाना। अच्छा जी, हाँ सर, जी। ये बात सही है। उसमें इतने बारीक बारीक कांटे होते हैं, कांटे मतलब बहुत उसके लिए आपका सिंधी होना या बंगाली होना जरूरी है अगर आपको एंजॉय करना है। बिल्कुल ये सही है। सही तो जवाब हुआ। बंगाली बन जाना थोड़ा मेरे देखने वालों को भी सुनने वालों को भी बताएं अच्छा ना। मंसूर, मैं आपको बताऊं कि पला का एक अपना टेस्ट होता है, पले का एक नाम है, पले का वो जो उसको पसंद किया टेस्ट में तो जाता उसको कोई मुकाबला है। खास तौर पे हमारे सिंध में जामशोरो एक पॉइंट है, जामशोरो, बिल्कुल। अलमंजर पॉइंट है दरिया का, क्योंकि वो ट्रेवलिंग जब यहाँ से करता है तो वो वहाँ तक एक मेच्योर हो जाता है, मतलब एक बड़ा हो जाता है, काटने खाने के काबिल हो जाता है। वो छोटा भी इसकी यही है कि पानी के अपोजिट डायरेक्शन में, उसके उलट में वो जोर लगा के चलता है। तो जामशोरों में जब जाओ, आपको दरिया का एक पॉइंट है, वहाँ पर आपको बहुत अच्छा पला मिलेगा और बहुत अच्छे से वहाँ के कुक भी स्पेशल होते हैं जो उसको बनाते हैं, और उसमें जो टेस्ट बनता है वो टेस्ट मसाले स्पेशल है। मसाले स्पेशल ये है। मैडम सिर्फ हैदराबाद में बताती हैं, कभी कभी नहीं खिलाने पला- लगे पला- मैडम। अच्छा, हैदराबाद से। मैंने अभी तक, जबकि मेरा बहुत इंटीरियर साइड पे आना जाना हुआ शूट्स के हवाले से, और आप लोग अक्सर मेरे प्रोजेक्ट्स देखते भी होंगे, मगर फिर भी इत्तेफाकन मेरा मछली पल्ला खाने का इरादा वो मतलब ये इरादा क्या, तो वो आप बना पार्टी ही कर रही नहीं। हैं, नहीं, ये वो बना आप ही पार्टी नहीं। कर रही हैं कि सरवर भाई जो है मैंने कोशिश बहुत की, मगर उस वक्त थी जून जुलाई की गर्मियाँ, और सिंध में आपको पता है कितनी गर्मी होती है, तो वो इम्पॉसिबल वाली बात थी मेरे लिए उस वक्त खाना, मैं बीमार हो जाती। बिल्कुल सही। अब मगर ठंड है, तो अब आप बताएं कि आप कब अरे लेकर जा मैं रहे हैं? तो मजदूर आदमी हूँ मैडम, मैं तो खुद पार्टी घेरूंगा, कोई उसके साथ जाऊंगा। चले मैं आपको दावा देता हूँ कि मेरी छोटी बहन रहती है कोटड़ी में, वाह वाह, वो जामशोर में कजन रहती है, तो कभी प्रोग्राम बनाए इंशाल्लाह, दोनों घर चलते हैं, तो आपको खिलाते इन हैं। फ्यूचर करीब इंशाल्लाह हम भी जामशोरो डिस्ट्रिक्ट में यही अपना जो सफ़र है एजुकेशन और स्किल्स का, माशाल्लाह, उसको लेकर जा रहे हैं। जरूर। इन करीब हम जामशोरो में 40 सेंटर स्कूल्स कायम करने जा रहे हैं, वेरी गुड। जामशोर और मीरपुर खास में 20 सेंटर। इसलिए इरादा यही रखते हैं कि जामशोरो में हम अपना एक छोटा सा हेड क्वार्टर बनाएंगे। जब भी आए मोस्ट वेलकम जामशोर बिस्मिल्लाह, आपके बिस्मिल्लाह। लिए। Thank you। अगर ये तो खैर और- एक अजराए तफन्नुन गुफ्तगू है, बिल्कुल। लेकिन सिर्फ सिंध का जो हवाला है ना रज भाई, बल्कि मुझसे भाई आप मेरी इस बात की तायीद करेंगे कि हमारे पास बेहतरीन खजूर है, हमारे पास बेहतरीन आम है, हमारे पास बेहतरीन अनाज है। ये इन चीज़ों पे भी थोड़ी सी रोशनी डालें कि सिंध के जो हवाले और मशहूर हवाले जिससे जुड़ते हैं कि जो हमारी ख़ास सौगातें हैं। बिल्कुल, सिंध इस मामले में सिंध जो है सबसे अमीर सूबा है, अमीर जो है ना, जो सिंध की जो रॉयल्टी है, जो इनकम है, ऑयल एंड गैस फील्ड में आप देखें उसमें जो हमारे पास कोयला है वो तो पूरे 75%, हाँ। पूरे पाकिस्तान का 72-73% जो है जो मादनियात जो है वो सिंध से मिल रही है। जी जी। इस हवाले से सिंध अमीर सूबा है, और मौसमियात के हवाले से या बाकी चारों सूबों की बिनिस्बत समंदर हमारे पास है, समंदर एक बहुत बड़ा अपना सोर्स ऑफ इनकम है। उस हवाले से अगर सिंध की तरक्की की बात की जाए तो अगर उस तरीके से यूटिलाइज होता, वो जो सिंध की इनकम है या सिंध की जनरेशन है वो अगर सिंध पे ही खर्च होती और उसको, तो ये पूरी दुनिया के बहुत बड़े बड़े खूबसूरत ये स्विट्जरलैंड, ये दुबई, ये कुछ भी नहीं होते। साईं फिर वो बात जो है ना वो सियासत की तरफ निकल जाएगी, मगर आगे निकल मंसूर- जाएगी। तो मसला ये जरूरत है है इस चीज जिसका को यहाँ पे भुट्टो साहब यूटिलाइज ने करने की। आलमी सरबराही कॉन्फ्रेंस बुलाई थी, मुस्लिम दुनिया की दूसरी मुस्लिम सरबराही कॉन्फ्रेंस जो थी, उसके बाद तो बैरूनी दुनिया के पांव जरूर हिले थे। उसी के बाद तो हमारे मुल्क के खिलाफ साजिशें शुरू हुई, जब एक ऐसे लीडर को जो अवाम के दिलों में बसता था उसको आपने आवाम से दूर कर दिया। फिर उसके बाद शहीद बेनज़ीर भुट्टो जो है वो सूरमी सिंध जी मतलब उस ऐसे लीडर्स जो आवाम के दिलों में बसते थे, जब आप दूर कर देते हैं तो फिर वो वक्त दोबारा लाने में वो एक बहुत तवील वक्त लगता है। मैंने कहा फिर बात सियासत की तरफ निकलेगी, तो मैं नहीं चाहता। आज हम हंस रहे हैं, बोल रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। मंसूर, इसी के साथ मैं एक बात ऐड करती चलूं कि अगर हम पुराने टाइम के
को रिवाइज करें, या आपके अगर दौर में उसको- जब वो, नहीं सर मेरे दौर कोयले के नहीं इंजन चलते थे। नहीं सर, आप मेरे पिछले जन्म में एक तो चले जाते हैं बात बात पे। तो अगर आज से हम कोई 15 साल पीछे भी अगर हम जाएं तो बहुत सी ऐसी जगहें थी इंटीरियर साइड पे जो कि बहुत ज़्यादा खस्ता हाल के अंदर थे। वहाँ पे इनकम ऑफ सोर्स नहीं थी, सबसे बड़ी चीज़ कि वहाँ पे तालीम नहीं थी, शऊर नहीं था, लोगों को रहने में काफ़ी दुश्वारी थी। मगर आज अगर तरक्की के हवाले से बात करें ना, तो वहाँ के जो शहरी हैं, वहाँ के जो रिहायशी हैं और जो सिंध में रहने वाले लोग हैं, उन्होंने अपने आप को खुद बेदार किया। वो आज अपने स्टडीज़ वगैरह को, अपना जो शऊर है, अपनी नॉलेज को वो मज़ीद बढ़ा रहे हैं। काफ़ी वहाँ पे कल्चरल ऐसे इवेंट्स होते हैं। उसके अलावा अगर हम वहाँ पे औरतों की भी बात करें तो वहाँ की सबसे जो खूबसूरत चीज़ है तो वो आर्ट वर्क है, बुनाई का काम है, ठीक है। तो उसके अंदर भी इवन ऑफ औरतों को मैंने देखा कि वो आगे से आगे बढ़ चढ़कर काम कर रही हैं। नाजरीन, यहाँ मैं क्लियर एक मैसेज देना चाहूँगा, मतलब अगर किसी को बुरा लगता है तो मैं माजरत नहीं चाहूँगा, उसको बुरा लगता है तो बुरा लगे। मतलब आप दूसरे सूबों की बात करते हैं, दूसरों सूबों की तरक्की को बहुत बढ़ा चढ़ाकर बयान करते हैं। अगर सिंध में तरक्की नहीं है, अगर सिंध में काम नहीं हो रहा, सिंध में डेवलपमेंट नहीं हो रही, जरूर हो सकता है रफ्तार जो है उसमें कोई 19-20 फर्क हो, लेकिन पूरे पाकिस्तान से लोग सिंध के सूबे में रोजगार के लिए आते हैं। भाईजान, अगर थोड़ी सी मैं इस बात को आपसे तायीद चाहूंगा कि जो मैंने कहा है, देखिए ये बात मैंने आपको क्या बोला, ये सिंध माँ है। बिल्कुल। और अगर आप इसको इसके पास किसी भी काम के लिए आते हैं ना, माँ तो किसी चीज को मना नहीं करती। माँ ने कभी, आपने कभी सुना है माँ के मुंह से इनकार? तो ये माँ है। मैंने तो आपको पहले बोल दिया, ये माँ है। इसको जिसने अपनाया या जिसने अपने मतलब के लिए इस्तेमाल किया, इसने सबको सरफराज किया है, सबको दिया है, इसने मना ही नहीं किया। जहाँ तक तरक्की की बात है, मसला ये इस वक्त जो हुक्मरान जमात है, मैं भी कुछ थोड़ा बहुत छोटा मोटा हिस्सा हूँ उसका, एक छोटा सा उनका बैकफॉल ये कह लें कि उनको सोशल मीडिया इस्तेमाल का पता नहीं है। सोशल मीडिया ब्रिगेड नहीं है उनके। हाँ, क्यों? क्योंकि वो इतना काम कर रहे हैं इंटीरियर में, ऐसी ऐसी जगह पे रोडों के जाल हैं, मतलब जहाँ वही, अब जब मैं नेता की बात को सेकंड करूंगा कि जहाँ पर 15 साल पहले आप सोच भी नहीं सकते थे कि यहाँ कभी रोड होगा, आज वहाँ रोड भी है, बिजली भी है, पानी भी है और अच्छे लेवल का है, अच्छी एजुकेशन। अब देखें मीरपुर खास में हमारे मुंसिफ भाई के स्कूल चल रहे हैं, तो ये स्कूल्स को चांद से तो किसी ने आके नहीं बोला, इसी सिंध का वो मिनिस्टर है जिसने इनको वो प्रोग्राम दिया है, बोला भाई ठीक है आप ये काम करें, क्या चाहिए आप हमसे लें, ठीक है। प्रॉब्लम ये है कि उस चीज को उस तरह से प्रमोट नहीं किया जाता। जैसे एक टाइम तो ऐसा था ना कि हर रोज कोई साहब बैठ जाते थे टीवी पर, आज हमने ये कर दिया, आज हम कट्टे दे रहे हैं, आज हम अंडे दे रहे हैं, आज हम भैंसे दे रहे हैं। ये ऐसा कोई काम, क्योंकि ये लोग सियासतदान हैं तो इनको पता है अपनी सियासत कैसे करनी है। लोगों से लाजमी सी बातें, अगर काम नहीं करेंगे तो कल जाके वोट कैसे मांगेंगे? वाह वाह। आप इतना बताएं, कौन आदमी, अगर मैं इस हल्के का एमपी हूं और मैंने इस आपके आप लोगों की यहाँ पर रिहाइश है और आप लोगों से वादा किया कि भाई ये रोड मैं सही करवा दूंगा, आपके इलाके में जो है ना पानी साफ आएगा, आपके इलाके का सेवरेज का निज़ाम ठीक होगा, तो जब 5 साल बाद मैं दोबारा इलेक्शन में अगर मुझे टिकट, पार्टी ने दोबारा टिकट दिया, तो मैं किस मुंह से आपके पास जाऊंगा अगर मैंने काम नहीं किया? बिल्कुल ऐसा ही। कैसे 15 साल से कोई हुकूमत कर सकता है आपके ऊपर? कोई अंधा तो कोई नहीं है, आप कितना भी बोलते हैं। देखिए एक जेन्युइन बात है, 500,000 5,000 वोट्स तक की तो हम मानते हैं भाई धांधली हो गई, धांधली। जहां पर लेवल 15 और 20,000 का आ जाता है वहां कोई भी धांधली नहीं कर सकता। बिल्कुल आप लोग मेरी, ये मैं आपके मीडिया के तवज्जो से बता रहा हूं, कोई कितना बोलते हैं फॉर्म 45, फॉर्म 47, ऐसा कुछ नहीं है। जहां पर आपका वोट्स का रेशियो, आपके जो है ना लीड का रेशियो 15 से 20,000 से अब चला जाता है, वहां दुनिया की कोई ताकत उस आदमी को हरा नहीं सकती। बिल्कुल सही। अच्छा, लेकिन मैडम आप जैसे कुछ लोग भी होते हैं जो एक बिरयानी की प्लेट पे भी वोट दे देते हैं, मैंने सुना। नहीं ऐसा नहीं भाई, नहीं ऐसा नहीं है सर, मगर मेरा मसला ये है कि अभी तक तो मेरी एज ही नहीं हुई। ओए एक मिनट, मैं आंसू पोंछ लूं।
मैडम आपकी अब उम्र मैं नहीं हुई पहले 18 साल अभी। जाऊंगी, अभी मैं जाऊंगी पहले NIC बनवाऊंगी, फिर अब जो इलेक्शंस होंगे उसके अंदर इंशाल्लाह मैं वोट आपने खड़े होने का भी कोई प्लान किया है, कोई सियासी जमात बनाने का इरादा है आपका? देखें वो तो इन फ्यूचर है, वो आगे जाके मैं डिटेल्स अपने नाजरीन से शेयर करूंगी। उस सियासी जमात के अंदर जो चीज़ें बैक हैंड पे संभालेंगे वो मंसूर साहिर ही होंगे ऑफ कोर्स। और देखें हर जमात जो अपने राइवल्स के शो में बैठे जी जी अच्छा देखें हर जमात जो है वो कुर्बानी मांगती है, और कुर्बानी आप किसे कौन देते कुर्बानी हैं? करनी है? नहीं नहीं, कुर्बानी कौन देता है? बहुत प्यारे दोस्त। अच्छा मैं आपको बताऊं बड़ी हमारी बात कहीं और निकलेगी, लेकिन एक जुमले में समेटने की कोशिश करता हूं कि नॉर्मल एक्सरसाइज जो है ना इस सब कॉन्टिनेंट की, इस सब कॉन्टिनेंट के अलावा शायद थर्ड वर्ल्ड की जितनी कंट्रीज हैं उनमें ये एक्सरसाइज होती है कि जो कुर्बानियां देते हैं वो आवाम देते हैं। लेकिन सिंध में अगर हम यहाँ से बात करें, जो पाकिस्तान पे रूल करने वाली जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थी, उसकी क़यादत ने कुर्बानी दी। बिल्कुल। मैं इस बात में आपको बताऊं, मैं उस जमात का हिस्सा हूं और मैं उस जमात का एक अदना सा कारकुन हूं जिसके लीडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने आपको आइन दिया, जो आइन आज तक चल रहा है, आपको मजबूत किया, आपको पहचान दी पूरी दुनिया में। पहली इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस एशिया में बुलवा कर आपको पूरी दुनिया को ये बता दिया कि हम हैं और हम बहुत ताकतवर हैं। उनकी बेटी बीबी शहीद ने जब उन्होंने एटमी प्रोग्राम की शुरुआत की, आज देखें अभी रिसेंट एक जंग हुई है, सही है, वो जंग हम जीते हैं, लेकिन वो जंग जीतने की वजह एक वो एटमी प्रोग्राम है, बेशक, दूसरा मिसाइल प्रोग्राम है जी, जो बीबी लेकर आई। दोनों बाप बेटी का जितना बड़ा एहसान है इस पूरी कौम पर, पूरे पाकिस्तान की कौम पर, ये किसी भी तरह उतर नहीं सकता कोई भी आदमी। देखें बाकी उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर ने बिल्कुल लाजमी सी बात है, बहुत बड़ी ऑफर्स हुई होंगी कि भाई आप तो टेस्ट ना करें और ये ना करें, उनका रोल अपनी जगह, लेकिन बीज जो डालता है उसके बाद जो फल निकलता है, फल भले कोई भी खाए, हाँ, दरख्त लगाने वाले का तो उस माली को जरूर याद रखें, बिल्कुल ऐसा ही है, जिसने बीज डाला। बिल्कुल इसलिए ऐसा ही है। हम आज तक घड़ी खुदाबक जाते हैं, जाके उनको सलाम करते हैं, उन दोनों बाप बेटी को, उनके बच्चों को, जिन्होंने लाजवाल इस कौम के लिए कुर्बानी दी, जिनको बोला गया कि मतलब बीबी को तो ये बोला गया ना कि आप पाकिस्तान नहीं आए, आपकी जान को खतरा है। एयरपोर्ट से आते हुए कारसाज पे धमाका हुआ, फिर दूसरा धमाका हुआ, उसी वक्त सैकड़ों लोग उस वक्त शहीद हुए। जी, हमारे साहबी बिरादरी के भी दोस्त, और उसमें उस निडर औरत ने उस पहली खातून वजीर आजम जो बनी एशिया की, उसने सबसे पहला काम क्या किया, वो सीधा दूसरे दिन, हालांकि इतनी सख्त थ्रेट के बाद भी वो एक एक जख्मी के पास गए, जिना अस्पताल पहुंची, जिना पहुंची, लियारी गई, और मतलब जिना अस्पताल, लियारी, खारादर, जहां जहां जख्मी था, और जाके उनको बताया कि अगर तुम्हारी फैमिली ने हमारे लिए कुर्बानी दी है तो हम पीछे नहीं, हम तुम्हारे साथ खड़े हैं। बिल्कुल ठीक है। ठीक है, एक गरीब आदमी को क्या चाहिए होता है कि उसका लीडर जिसके लिए वो नाचता हुआ जा रहा है उसको तो कोई नहीं जानता, लेकिन जब उसका कोई भी एक लीडर उसके घर तक पहुंच जाता है तो उसको लगता है कि मेरे बच्चों की कुर्बानी, मेरी अपनी वक्त की कुर्बानी, मेरे अपने खून की कुर्बानी, वो रायगा नहीं गई। बिल्कुल ऐसा ही है। नाजरीन, शहीद बीबी के इस हवाले को खराज अकीदत, खराज तहसीन पेश करते हुए हम जाएंगे ब्रेक की तरफ। हमारे साथ रहिए, अभी हाजिर होते हैं। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है, सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है, मंसूर और नदा के साथ। वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हैं। और मैडम आप जो हैं, आप मुझे लग रहा है कि चाय के इंतजार में हैं। आज आपको अभी तक चाय नहीं मिली है, इसलिए आप जो है ना थोड़ी थोड़ी देर से थोड़ा हाँ सुस्त हो रही हैं। तो हमजा मेरे भाई, मैं आपसे इस बात को जानना चाहूंगा कि ये जो कल्चर डे के हवाले से हमने बातें कर ली, सब कुछ कर लिया, एक बात बड़ी अहम इन्होंने की कि सिंध की जो तरक्की है
وہ کہیں سوشل میڈیا پہ نہیں نظر آتی. آپ کیسے سمجھتے ہیں اس بات کو, کیا کہاں جو ہے ڈرا بیک ہے؟ میں بالکل اس چیز سے کافی حد تک جو ہے اتفاق کرتا ہوں, اور انہوں نے جو بات کی وہ ایک سیاسی جماعت پیپلز پارٹی, میں سیاسی جماعت کی نہیں, ویسے بھی سندھ کی جو ترقی ہے, اور سندھ کی ترقی, شاید میں ایک چھوٹا لفظ میں نے کر لیا, سندھ کے کلچر, سندھ کی ثقافت, سندھ کے معاملات, سندھ کی سوغاتیں, سندھ کی زرعی اجناس, سندھ کا گنا, سندھ کی جو ہے وہ گندم, سندھ کی کھجور, سندھ کا آم, یہ سب بھی جو ہے اجاگر ویسے نہیں ہوتا جیسے ہونا چاہیے. منصور بھائی, پہلے اگر آپ بیفور 15 ایئرس یہاں پہ ریسنٹ اگر آپ دیکھیں تو اتنا نہیں تھا, لیکن جب سے یہ سوشل میڈیا آیا ہے اور میڈیا جو ہے وہ ہوا ہے, تو آپ دیکھیں سندھ میں بھی یہ چیزیں اجاگر ہو رہی ہیں. کلچر آپ دیکھ لیں, خیرپور کی کھجور آپ دیکھ لیں, کیسے باہر ممالک میں کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہاں کی مشہور ہے. آپ یقین کریں منصف صاحب کا تعلق بھی خیرپور سے ہے, اور یہ اس چیز کی گواہی دیں گے کہ پاکستان میں بھی خیرپور کی کھجور اویلیبل نہیں ہوتی, ٹوٹل ایکسپورٹ ہو جاتی ہے. تو یعنی یہ چیز اگر اجاگر ہوئی ہے تو ہوئی ہے نا, اور اس میں اور اجاگر, اگر میں اس بات کے اوپر بات کروں نا, کیونکہ میں خود بھی سوشل میڈیا یوزر ہوں. اچھا, میں سمجھا کہنے والی ہیں آپ کہ میرے خود بھی خیرپور میں جو ہے وہ باغات ہیں. تو خود بھی میں سوشل میڈیا یوزر ہوں, اور جو میرا اپنا تجزیہ ہے, جو میں نے اب تک جو میں نے دیکھا کہ نیگیٹو عناصر کو زیادہ پروموٹ کیا جاتا ہے. بہت اچھا سوال ہے. پازیٹیو عناصر کو اگر آپ کسی بھی حوالے سے اٹھا کر دیکھیں نا, سندھ کے اسپیشلی, تو وہاں پہ پازیٹیوٹی کو بہت کم پروموٹ کیا گیا ہوا ہے, نیگیٹیوٹی کو اتنا زیادہ دکھایا ہوا ہے کہ پتہ نہیں کتنا ہی کوئی دیہی ایریا ہے یا دیہی شہر ہے, اور کوئی بھی اس کے اندر جیسے کہ ورکنگ نہیں ہوئی ہو, قوم کے اندر کوئی ترقی نہیں ہو, کچھ بھی نہیں ہو, اس طریقے کی چیزوں کو زیادہ پروموٹ کیا جاتا ہے. اور ایون آف میں اس کے اندر بہت سے ان عناصر کی بھی بات کروں گی جو یہ ویڈیوز بناتے ہیں بغیر تحقیق کی. کچھ اب اے آئی آ گیا ہے, تو اے آئی کے تھرو وہ ایڈٹ کرتے ہیں, پھر وہ اس کے اندر آپ ساتھ ہی ساتھ کے اندر نا جو دیکھنے والا ہے اس کے ذہن کے اندر بھی نیگیٹو پوائنٹ کریٹ کر رہے ہیں. تو یہ میں سمجھتی ہوں کہ اپنے ساتھ اور دوسروں کے ساتھ بھی ظلم ہے. میں اسی چیز پہ اچھی آپ نے بات کی ہے, کیونکہ ہماری دیکھیں ابھی تو انڈیا کے چینلز بھی بین ہو گئے, ورنہ ایک جو ہماری مینٹلٹی ہے نا وہ چینج ہو گئی ہے. ہم چار ابھی بیٹھے ہوئے, ہماری خوشی ہوتی ہے. یہ سندھ کی ایک ثقافت ہے کہ سندھ کا جو بھی یہاں کا رہائشی ہے وہ اپنے ساتھی کو آگے بڑھتا ہوا خوشی محسوس کرتا ہے. لیکن جو ہمارے دشمن ہم کہیں گے جو طاقتیں ہیں, انہوں نے ان کو کچھ موقع چاہیے ہوتا ہے کسی کو کمزور بنانے کے لیے, تو انہوں نے یہ سوشل میڈیا کا یوز کرتے ہوئے انہوں نے کچھ ایسے جو ہے وہ ٹرینڈز قائم کیے. آپ دیکھیں ساس بہو کی لڑائی میڈیا پہ ہو رہی ہوگی تو وہ ٹرینڈ پہ چلے گی, حالانکہ ہمارا کلچر ایسا نہیں ہے. سندھ میں آپ جائیں تو کوئی میل اگر جاتا ہے تو وہ جو بہنیں ہوتی ہیں ان کو بھی بڑی ماں کا درجہ دیتا ہے سائیں بیٹھے ہوئے. لیکن کچھ ایسے شرپسند عناصر ہیں, انہوں نے ہمارے اس ٹرینڈ کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن وہ اس میں ناکام ہو رہے ہیں. اچھا, یہاں ایک بات اور بھائی آپ بھی اور منصف بھائی آپ بھی اس بات کو ذرا میری بات کو تائید کریں کہ یہ جو تفرقہ بازی ہے نا, یہ جو ڈیوائیڈ والی پالیسی ہے, یہ میں اگر سندھ میں جاتا ہوں یا میں یہاں سندھی دوستوں سے ملتا ہوں مجھے کہیں نظر نہیں آتی. یہ کریٹ کیا ہوا پروپیگنڈا ہے اور یہ پولیٹکس کا ایک ٹول ہے. ایسے ہی دیکھیں, میں آپ کو اس بات میں آپ کو ایک چھوٹی سی بات بتاؤں. پوائنٹ اس میں یہ ہے کہ جیسے مذہبی طور پہ کوئی بولتا ہے مولا علی کا نعرہ لگاتا ہے, کوئی بولتا ہے میں صحابہ کا نوکر ہوں. اب اس چیز پر ان میں کوئی جانی دشمنی نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. اس چیز کو ہوا کون دے رہا ہے؟ وہ جس نے دکان لگائی ہے نا, جس نے بیچنا ہے سب کچھ, اور بیچنا, اور وہ کسی پیرول پر ہے. بھائی وہ اور کسی کے پیرول پر ہے. اس نے اس کا پروپیگنڈا آپ کے تھرو اگلی نسل میں پینیٹریٹ کرنا ہے. تو پرابلم یہ ہے. اسی طرح سے اب آپ کو میں چھوٹی سی بات بتاؤں, جیسے سندھ کی ترقی کی آپ بات کریں, اس وقت پاکستان میں سب سے بڑا اور سب سے بہترین بون میرو ٹرانسپلانٹ, لیور ٹرانسپلانٹ, کڈنی ٹرانسپلانٹ اور ہارٹ ٹرانسپلانٹ کا جو ہاسپٹل ہے وہ گمس ہے, وہ گمبٹ میں ہے, خیرپور میں. صحیح ہے. اور وہاں پر آپ کو فیس پتہ ہے کتنی ہے, جس کے لیے آپ کے عام لوگ 3-3, 4-4 کروڑ روپے خرچ کرتے تھے اور ہمارے پڑوسی ملک جاتے تھے, وہاں پر فری آف کاسٹ ہے وہ سارا علاج. ٹھیک ہے. کل
انوگریشن کی ہے SIUT کے ریجنٹ پلازا والے اس کی ہاسپٹل کی. ماشاءاللہ. صحیح ہے. 1700 بیڈ ہیں اس میں اور وہ بھی فری آف کاسٹ ہے. اور اس میں ڈاکٹر ادیب رضوی ایک اتنا بڑا نام ہے بلا شبہ. جس کو کوئی خرید نہیں سکتا. بلا شبہ. جس کے ہاسپٹل میں آپ چلے جائیں, آپ بولیں میں چیف منسٹر ہوں اور مجھے جلدی ٹائم دو, تو وہ آپ کو گارڈ کو بلائے گا, بولے اس کو باہر نکال دو. بالکل صحیح. اور وہ شخص میڈیا پہ بیٹھ کے بول رہا ہے کہ یہ جو SIUT ہے یہ 8 بیڈ سے شروع کیا تھا اور 8 بیڈ سے لے کر پھر سول ہاسپٹل والا SIUT, اس کے بعد یہاں تک کا سفر. مجھے ہر موقع پر اس سندھ گورنمنٹ نے, میں نے جب جو کچھ مانگا ہے وہ مجھے بغیر کسی تکلیف کے دیا گیا ہے سندھ گورنمنٹ کی طرف سے. تو ہم کیسے بول سکتے ہیں؟ NICVD ایسا ادارہ ہے کہ آپ کا دل کا کوئی پرابلم ہے, آپ وہاں چلے جائیں, آپ کو کوئی پیسے نہیں دینے, آپ کو کچھ بھی نہیں دینا, آپ صرف وہاں جائیں, آپ کو بہترین فیسلٹی ملے گی. صحیح ہے. بہترین ڈاکٹرز ملیں گے. وہ ڈاکٹرز جو دن میں 100 150 آپریشن کر رہے ہیں, وہ آپریشن فری آف کاسٹ کیسے ہو رہے ہیں؟ سندھ گورنمنٹ پیسہ دے رہی ہے تبھی تو ہو رہے ہیں. بھائی لازمی سی بات ہے, اتنی زیادہ آبادی, اب 4 کروڑ کے قریب اس شہر کی آبادی ہو گئی ہے. اتنے لوگوں کو کیٹر بھی تو کرنا ہے, اور ابھی بڑھ رہی ہے آبادی. جو یہاں پیدا ہو رہے ہیں وہ الگ ہیں, جو باہر سے آ رہے ہیں وہ الگ ہیں. یہی بات میں کر رہا تھا. بھائی دیکھیں بات سنیں, روزانہ کی بنیادوں پر آ رہے ہیں. اگر تو یہاں پر دہشت گردی ہے, یہاں ترقی نہیں ہے, یہاں پر کام نہیں ہے, یہاں پر بے روزگاری ہے, یہاں پر جو ہے نا افلاس ہے, بھوک ہے, تو بھائی کیا کرنے آ رہے ہو اس شہر کے اندر؟ کیا کرنے کے لیے آ رہے ہو؟ کس وجہ سے آ رہے ہو؟ کیوں آ رہے ہو؟ میں اس نیگیٹیوٹی یا نفرتوں کو ختم کرنے کے لیے ایک ہی چارہ ہے کہ ہم نے لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا ہے, ان کو پڑھانا ہے, ان کو ان میں شعور پیدا کرنا ہے, ان کو بتانا ہے کہ بھئی کون سی چیز برائی ہے, کون سی چیز. ہمارے ساتھ یہ وہ المیہ ہے کہ ہمارے چھوٹے چھوٹے بیسز پہ ان میں نفرتیں پھیلا کے, جیسے قبائلی تکرار ہے. اس وقت سندھ میں بہت بڑی تباہی جو لا رہا ہے وہ یہ قبائلی تکرار ہیں. ایک کمیونٹی دوسری کمیونٹی سے اس طرح لڑ رہی ہے. اس میں اچھے اجمل سامنت جیسے لوگ, پڑھے لکھے لوگ جو باہر سے پڑھ کر آئے, ان سے ہمیں اپنا وہ کرنا پڑا, وہ بیچارے شہید ہو گئے. اس طرح کے قبائلی تکراروں میں نفرتیں ختم کرنے کے لیے ہمیں ان کو ایجوکیٹ کرنا ہوگا, ہمیں ان کو اپنا شعور دینا ہوگا, ان کو برے بھلے کی تمیز کا بتانا ہوگا. تو اس طرح جتنا ہو سکے ہمیں پازیٹیو چیزوں پہ کام کرنا ہے, ہم سب نے رول پلے کرنا ہے, تبھی ہمیں یہ ٹارگیٹ اچیو کر سکیں گے, تبھی اس چیز کو پا سکیں گے. آپ جو کام کر رہے ہیں بلا شبہ وہ بہت ہی اہم کام ہے, اور نئی جنریشن کو جو آپ اسکلز دے رہے ہیں, اس کے ساتھ ساتھ اگلے پروجیکٹس کے حوالے سے بھی اب ہم جمع ہیں, بیٹھے ہیں, تو ذرا بتائیں کہ جو آپ کا میکس گرین ہے وہ اگلے ان کے پروجیکٹ کیا ہیں؟ جی میں پراؤڈ فیل کرتا ہوں کہ ہم نے جب یہ انیشیٹ لیا تھا تو اس وقت دیکھا کہ ہمارے کچھ جو کراچی کے جو بیکورڈ ایریاز ہیں, پیچھے پڑے ہوئے جو گوٹ ہیں, ان کی خواتین کے لیے, ان کے بچوں کے لیے, ان کی لیڈیز کے لیے اسپیشلی کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں تھا جہاں وہ کام کر سکیں. حالانکہ وہ جیسے میڈم نے کہا کہ ہینڈ ایمبرائڈری یا اسٹیچنگ یا اس قسم کا بہت اچھا ہنر انٹیریئر سندھ میں جانتی بھی تھی, لیکن ان کی پروڈکٹ کی کوئی اپنا مارکیٹ میں کوئی اہمیت نہیں تھی, مارکیٹ کو اس طرح پتہ نہیں تھا. پھر سوشل میڈیا کے تھرو ان کے کام کو پروموٹ کرنا, ان کے کام کی شناخت دینا, اور ان کو کام کے لیے ایک پلیٹ فارم پہ مہیا کرنا, تاکہ وہ ہم نے سلائی کڑھائی بیوٹیشین اس قسم کے کورسز اسٹارٹ کیا تھا. جب دیکھا کہ ہمارے پاس جو اسٹوڈنٹس کی کریم ہے جو آنے لگی, وہ اس میں ایجوکیٹڈ لڑکیاں بھی کچھ کام کرنے کے لیے انٹرسٹیڈ تھی, لیکن ان کے پاس پھر ہم نے دوسرے ادارے پرائم منسٹر یوتھ اسکل پروگرام کے ساتھ ایک کولیبریشن کر کے ان کو ایڈوانس کورسز کی طرف لے گئے. ویب ڈیولپمنٹ, گرافک ڈیزائننگ, ای کامرس, اس قسم کے ایڈوانس کورسز جو ایجوکیٹڈ بچوں کے لیے پلیٹ فارم پرووائڈ کیا. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اپنی ایجوکیشن جیسے نان فارمل, دیکھو ایجوکیشن پہ بہت زیادہ سندھ میں کام پہلے بھی ہو رہا ہے. پرائیویٹ اسکولز ہیں, گورنمنٹ اسکولز ہیں, سندھ گورنمنٹ بھی اس کے لیے بہت زیادہ سینسیئر ہے. سردار شاہ صاحب اب کولسٹر بیس, ایک ایریا وائز کولسٹر بیس نئے پلان پہ اس پہ کام ہو رہا ہے, ریسرچ ہو رہا ہے, ایڈوائز آ رہی ہیں, اس پہ کام کر رہے ہیں.
اس کے ساتھ ساتھ ہمیں جو گیپ تھا کہ کافی بچے ایسے تھے جو ڈفرینٹ ریزنز کے وہ رہ گئے تھے تعلیم سے, اب ان کی ایج وہ آ گئی تھی کہ وہ پرائمری ایجوکیشن اسٹارٹ نہیں کر سکتے تھے. ان کے لیے انہوں نے پلان بنایا کہ اس میں ڈائریکٹر نان فارمل ایجوکیشن عبدالجبار مری صاحب کا بہت بڑا رول ہے. ان نے پورا ایک پلان دیا, ان نے ایک اس کو اپنی ذمہ داری لی. یہ پروگرام جو تھا پچھلے 2019 سے جو ہے نا سسپینڈ تھا اور اپلیکیبل نہیں ہوا تھا, یعنی اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی تھی. پھر یہ بندہ آیا جس نے عبدالجبار مری ڈائریکٹر نان فارمل ایجوکیشن نے یہ انیشیٹو لیا اور اس کو جو ہے پروموٹ کیا, اور سندھ گورنمنٹ کے ساتھ اور جائکا جاپان کی آرگنائزیشن کے ساتھ مل کر یہ کام اسٹارٹ کیا. جن ڈسٹرکٹ میں, پہلے 5 ڈسٹرکٹ میں, ابھی 6 ڈسٹرکٹ, ان فیوچر ملیر کراچی کو بھی میں بھی ایڈ کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, تاکہ ان میں جو بچے 9 سے 16 سال کے کسی بھی وجوہات سے ایجوکیشن لینے سے رہ گئے تھے ان کے لیے ایک شارٹ کورسز, باقاعدہ ایک شارٹ کورسز ڈیزائن کرایا ہے جو 30 منتھ میں وہ بچہ 5ویں کلاس کے قابل ہوگا. اور ان فیوچر پلان ان کا بھی یہی ہے کہ انہی بچوں کو پھر بیسک ایجوکیشن دے کے تاکہ وہ موبائل یوزر ہو جائے. ان کو ڈیجٹس دیے ہیں, ان کو لیپ ٹاپ ٹیبلیٹ دیے ہیں تاکہ وہ ان سے اویئر ہوں, ان کا یوزیج آئے. اور آج کل دنیا ایک گلوبل ولیج بن گئی ہے, وہ چاہ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں آپ گھر بیٹھ کے کاروبار کریں, آن لائن کاروبار کریں, اس کا ڈیجٹس کا پازیٹیو یوز کریں اور بچوں کو تاکہ اتنی ایجوکیشن دی جائے تاکہ وہ آن لائن بزنس کے یا اپنے کام کرنے کے قابل ہو جائیں. بہت اچھی بات ہے. منصف لاشاری جو ہے وہ ایک ایسا انرجیٹک نوجوان جس پر پورا سندھ فخر کر سکتا ہے, پورا پاکستان فخر کر سکتا ہے. اور کن کن حوالوں کا جو ہے ساتھ ہے, اور کون کون سے حوالے ہیں جو منصف لاشاری کے ساتھ جڑتے ہیں؟ دیکھیں, یہ جو ہمارا آج کا جو کلچر ڈے ہے, میں سمجھتا ہوں کوئی بھی زندہ قوم اپنے محسنوں کو, اپنے کلچر کو, اپنی ثقافت کو, اپنی لینگویج کو نہیں بھولتی. تو آج کا پروگرام بھی آپ کا اس کی خوبصورتی اس پروگرام کی یہی ہے کہ ہم اپنے کلچر ڈے کے حوالے سے ضرور بات کریں. اس سندھ کے لیے, اس پاکستان کے لیے جتنا سندھی قوم کا, سندھی لیڈرز کا, سندھی کا کنٹریبیوشنز رہا ہے, ایرج کی باتوں کو میں تائید کرتے ہوئے بہت سارے اور بھی ہمارے پاس لیڈر, جیسے یہاں پاکستان کا پہلا بل پاس کرنے والے کون تھے؟ سندھ اسمبلی تھی جس میں جی ایم سید نے اپنا رول پلے کیا. ہم ایسے محسنوں کو اور جو سندھ کی ترقی کے لیے جنہوں نے بہت بڑا مولانا عبید اللہ سندھی ہو, حیدر بھائی جتوئی ہو, اور جتنے بھی سندھ کے محسن ہیں ان کو ہم ایسے موقعوں پہ ضرور یاد رکھیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. اور یہی ہے کہ ہم اس آج کے ڈے سیلیبریٹ میں آپ کی توسط سے, آپ کے چینل کی توسط سے, وینس چینل کی توسط سے بہت اچھا کام ہو رہا ہے. اور اسی طرح سوشل میڈیا کو پروموٹ کرنا, میں تو کہوں گا ینگسٹ کو بھی آنے والی جنریشن کے لیے ایسے سوشل میڈیا کورسز کروائے جائیں تاکہ وہ اس کے بنا کے عالمی مارکیٹ میں, انٹرنیشنل مارکیٹ میں اپنے چیزوں کو, اپنی قومیت کو, اپنی چیزوں کو پروموٹ کر سکیں, پوری دنیا میں انٹروڈیوس کرا سکیں. میں ایک اور چیز ان کے ساتھ لنک کروں گا. آپ لنک نہیں کریں, اس لنک کو جوڑ دیں کیونکہ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے, تو اپنے اس لنک کو اپنے پیغام سے بھی جوڑیں. یہ آپ کا کیمرہ, میرا یہی پیغام ہے, دینا شروع کریں تاکہ وہ پیغام بھی ہو جائے اور آپ کی بات بھی مکمل. میرا پیغام یہی ہے کہ جس طرح آپ دیکھیں کہ اگر آپ ایک بائک لے کے جا رہے ہیں تو اس کے ایک چیک اینڈ بیلنس, ہر چیز کے چیک اینڈ بیلنس ہے. اس طرح کا چیک اینڈ بیلنس یا رولز یا ٹریننگز سوشل میڈیا کے لیے بھی ہونی چاہیے. ایسے نہیں ہے کہ بچے بھی یوز کر رہے ہیں ان کو, لیڈیز بھی یوز کر رہی ہیں, تو ان کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. پراپر چیک اینڈ بیلنس بنایا جائے اور اس میں تربیت کی جائے کہ کس طرح سے سوشل میڈیا کو یوز کرنا ہے. تو اگر یہ اس طرح پراپر ہو, کیونکہ ایجوکیشن بھی اسی کے ساتھ لنک ہو رہی ہے. اور اگر ہم دیکھیں کہ شروع میں بات ہو رہی تھی کہ پورا سال ہم سندھ کلچر ڈے نہیں مناتے, لیکن میں اس سے اختلاف کروں گا, ہم پورا سال ہی سندھ کلچر ڈے مناتے ہیں. آپ کے پاس اگر کہیں سے بھی مہمان آتے ہیں, آپ دیکھیں سندھ میں ہار گفٹ کیا ہوتا ہے, یہ سندھی اجرک ہوتی ہے. جی بالکل. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم سارا سال ہی منا رہے ہیں, لیکن وہ اجاگر کیوں نہیں ہوتی؟ کیونکہ ہم اس سے یوز ٹو نہیں ہیں. یہ جب پراپر ٹریننگز ہوں گی, ادارے جب اس کو مثبت مانیٹرنگ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بہتر ایک رزلٹ آئے. بالکل اچھی. اب کتنی اچھی بات سرور ہمارے بھائی حمزہ نے کی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, میں چاہوں گا کہ آپ کا بھی جو ہے چائے پیتے پیتے پیغام جو ہے وہ جائے کہ سندھ کی جو کوئی بھی مہمان آتا ہے نا, تو جب ہم اس کو اجرک پہنا رہے ہوتے ہیں تو یہ ہم اس کو صرف خوش آمدید نہیں کہہ رہے ہیں, یہ ہم اس کا ویلکم نہیں کر رہے ہیں,
یہ اس کی عزت اور احترام کو ہم ملحوظ رکھ کے اپنی عزت بھی جو ہے وہ اس کے ساتھ اس کو اس کو پیار دے رہے ہوتے ہیں. پیار دے رہے ہوتے ہیں. یہ جو سندھ کی کلچر کا سب سے بڑا اعزاز ہے. سب سے بڑا اعزاز ہے. کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں تو یہ کہوں گا کہ خوش رہیں اور پیار بانٹیں. پیار بانٹیں گے تو پیار ملے گا. میرا یہی پیغام ہے. واہ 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 واہ. بالکل بالکل نیرج بھائی ٹائم ختم ہو گیا. آپ کا پیغام بھی آپ کے کیمرے میں. سب سے بڑی بات منصور بھائی اور ندا آپ لوگوں کی بہت بہت مہربانی. مولا آپ لوگوں کو خوش رکھے. الہی آمین. بس یہی ہے کہ جو ہے اس دھرتی سے پیار کریں, اپنے آس پاس والوں سے پیار کریں, اپنے آس پاس دیکھیں کیا برائی ہو رہی ہے, اس کوشش کریں کہ اس کے خلاف بات کریں. سوشل میڈیا کا استعمال ہم ہر کوئی کر رہا ہے, لیکن پازیٹیو استعمال صرف 5% لوگ کر رہے ہیں. بالکل. تو پلیز اس کو اجاگر کرنے کی دیر ہے. اور جو بات ہے جہاں تک تعلیم کی, ایک ماں کو آپ نے تعلیم دے دی تو سمجھیں آپ نے ایک پورے خاندان کو تعلیم دے دی. تو یہ بہت ضروری ہے تعلیم. اپنی بچیوں کو تعلیم دیں تاکہ وہ آگے اپنے بچوں کو تعلیم دے, اس کو پتہ ہو کہ اس تعلیم کی اہمیت کیا ہے. واہ واہ. خوش رہیں. جی ندا. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بات کی, اور آج کا جو ڈے تھا وہ بہت اچھے سے ہم لوگوں نے اپنے دن کا آغاز کیا, سیلیبریٹ کیا. اور یہاں سے بھی جا کر ظاہر ہی ہے کہ ہر انسان اپنی اپنی مصروفیات کے اندر لگ جائے گا, اپنے اپنے طریقے سے اپنے دن کو سیلیبریٹ کرے گا. بالکل. مگر اسی کے ساتھ ساتھ ہی منصور, اگر میں آپ کو ایک بات کہوں کہ سندھ کی جو دھرتی ہے یہاں پہ ایسے بہت سے نوجوان آئے اور بہت سے ایسے گزر چکے ہیں جنہوں نے سندھ دھرتی کے لیے بہت کام کیا, ان کے لیے بہت قربانیاں دیں. اور اگر اسی کے اندر ایک بہادر صرف انسان کا نام لو تو اکثر شادیوں میں اس کا گانا بھی سنتے ہوں گے, ہو جمالو. ہو جمالو. جی ہاں. نہیں دیکھیں, اگر آپ بات کرنا شروع کریں گی نا میڈم, تو جدید سندھ کی جب ہم بات کریں گے تو ہوشو شیدی سے لے کر اور آج کے دور تک جو بھی نوجوان ہے, جب سندھ کی بات آتی ہے نا تو پھر ہم سب سینہ تان کے کھڑے ہو جاتے ہیں. بالکل بالکل. پھر اس وقت پھر اس پہ کمپرومائز نہیں ہے, وہ پھر ہر نوجوان جو ہے ہوشو شیدی ہوتا ہے. پھر زیرو ٹالرنس ہے. زیرو بالکل ٹالرنس. ایسے ہی. تو منصور میں چاہوں گی جو ہم اپنے شو کا اینڈ کریں نا وہ ہم ہوج مالو سے ہی کریں. اچھا جی. ہوتا ہے اینڈنگ ہوتی جب نہیں, ہمارا دراصل بریک سے پہلے یہ بنا ہوا تھا کہ ہم لوگ بھائی ہم تو کے گانے سے سٹارٹ کریں گے, مچھلی اور پلے پہ ہی اٹکے ہوئے تھے. میں دیکھیں میڈم, مسئلہ یہ ہے کہ میڈم کھانے کا وعدہ پلے سے جان چھڑا رہی ہے, پلے سے پلہ چھڑا رہی ہے. بھائی جان انہوں نے پلے سے پلہ چھڑا لیا ہے. وہ جواب میڈم جو ہے کھانے کا وعدہ ضرور کرتی ہیں ناظرین, لیکن پھر بعد میں جو ہے نا وہ فرینچ فرائز منگا کے کہتی ہیں لو جی ہمارا تو پورا ہو گیا. ایسا نہیں ہے. تو جو ہمارے اس وقت پی سی آر میں ہمارے ڈائریکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ڈائریکٹر صاحب پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. محبتیں بانٹنے کے حوالے یہاں پہ ہم نے ڈسکس کیے, اور یہی آپ سے درخواست ہے کہ جو بھی آپ کوئی بھی نیگیٹو بات سنیں, کوئی پوسٹ دیکھیں, فوری رد عمل نہ دیں. سندھ میں بسنے والے, اردو بولنے والے, سندھی بولنے والے یہ ایک حوالے رکھتے ہیں, یہ جڑیں گے تو سندھ کی ترقی ہوگی. سندھ میں بسنے والے تمام قومیتوں کے لوگ جن کا جینا مرنا سندھ کے ساتھ ہے وہ اس حوالے کا حصہ بنیں گے. اس محبت کا, امن کا, یہ ہمیشہ کا حوالہ ہے سندھ کا. سندھ صوفیوں کی سرزمین ہے, سندھ شہیدوں کی سرزمین ہے. تو سندھ کی اس دھرتی کا مان رکھیں اور سب کو پیار دیں, سب کو امن دیں. یہی سندھ کا پیغام ہے, یہی اس آج کے دن کا پروگرام ہے. ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہو گیا اسی پیغام کے ساتھ کہ بس امن, محبت اور بھائی چارہ. ہماری طرف سے اجازت, لیکن آپ ایک زبردست سانگ کے ساتھ جو ہے وہ ہمیں اسکرین آؤٹ ہوتا ہوا دیکھیں گے میڈم کی فرمائش پر. اللہ حافظ.
सिंध जी सिंध वारा जी सिंध टोपी अजे अतवारा जी जेको खटी आयो ख़ैर सां जंहिंजी सिंध समूरी सूहा जेको खटी आयो ख़ैर सां ओ जमालो जंहिंजी सिंध समूरी सूहा ओ जमालो ओ जंहिंजो रोज़ो लाल लतीफ़ जो ओ जमालो ओ हीअ सिंधड़ी सुहिणे लाल जी ओ जमालो जानी जमालो ओ जमालो जानी जमालो जेको खटी आयो ख़ैर सां ओ जमालो जंहिंजी सिंध समूरी सूहा ओ जमालो वाह वाह सिंधी वाह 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 नए जज्बों नए ख्वाबों को जगाता है सुबह की आवाज हंसी हमारे साथ है मंसूर और नदा के साथ बात दिल से दिल